कैदी नंबर 826 बहुत कम उम्र लड़का था। इसकी उम्र 18 साल थी। इसके चेहरे पर एक अजीब सा तासुर रहता था। ना मैं इसे मासूम कह सकती थी, ना ही मक्कार। बस जब मैं इसे देखती तो मुझे लगता कि वो किसी गहरी सोच में मुब्तला है। चेहरा पुरस्रार सा था। मुझे इसके लिए सबसे ज्यादा दुख इस बात का था कि वो सजाए मौत का कैदी था। 18-19 साल की उम्र में वो ये दुनिया छोड़कर जा रहा था, जबकि इसके लिए ये दुनिया ही नहीं। वो तो बहुत कम उम्र लगता था। मेरा इससे पूछने को जी चाहता था कि तुम्हें किसकी वजह से, किस जुर्म की वजह से ये सजा मिली है कि दुनिया की इतनी बड़ी बहारें छोड़कर तुम आखिरत के सफर पर रवाना हो रहे हो। मगर इसके चेहरे पर इतनी मायूसी होती कि मेरा इससे बात करने से भी दिल घबराता था। मेरा नाम शाजिया है। पेशे के एतबार से तो मैं एक इंस्पेक्टर ही थी। पुलिस में काम करने वाले लोगों की तरह मेरा दिल भी सख्त था। मगर इस कैदी को देखकर मेरा दिल पिघल जाता और दिमाग सवालों से भर जाता था। मैं इससे बहुत सारी बातें पूछना चाहती थी, मगर जेल के अंदर ऐसा माहौल नहीं होता कि आप किसी कैदी से इस तरह बेतुकल्फाना गुफ्तगू कर सके। आज मुझे हुक्म मिला कि कैदी नंबर 824 की 2 दिन के बाद सजा है, यानी इसकी सजा का वक्त आ गया था। इसे इसके लवाहकीन से मिलवाया जाना था। मेरा दिल बुरी तरह से घबरा रहा था। मैं आज पहली बार सजाए मौत के कैदी को इसकी सजा सुनाने जा रही थी। मेरा दिल परेशान भी हो रहा था। मैंने सोचा था कि मैं इस कैदी से इसकी आखिरी ख्वाहिश जरूर पूछूंगी, क्योंकि मरने से पहले इंसान की आखिरी ख्वाहिश हमेशा पूछी जाती है। ये वो वाहिद हक है जो सजाए मौत के कैदी को दिया जाता है, चाहे वो अपना पसंदीदा खाना खाना चाहे या पसंदीदा शख्स से मिलना चाहे। इसकी ख्वाहिश हमेशा पूरी की जाती है। कैदी नंबर 826 जिसका नाम नौमान खान था, इससे भी इसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी जानी थी। मगर हाल ही में इसके अजीजों अकारिब इससे मिलने आए थे। मैं इसके गले लग कर रो रही थी। बेटा, मुझे पूरा यकीन है कि अल्लाह तुझे ये सजा नहीं होने देगा, तुझे सजा से बचा लेगा। मेरा दिल कहता है कि मेरा बेटा बेगुनाह है। मुझे इस औरत पर तरस आने लगा। माएँ भी कैसी बातें करती हैं। सजाए मौत तो इसकी 2 दिन के बाद होना लिखी ही थी, भला इसे कौन रोक सकता था। दरअसल अगला दिन इतवार का था, इसीलिए मुझे आज ही ये ऑर्डर मिला था कि मैं नौमान खान को इसके घर वालों से मिलवा दूं, ताकि फिर बाद में सजा पर अमल दरामद किया जा सके। मेरा तो ख्याल था कि नौमान खान की आखिरी ख्वाहिश अपने घर वालों से मिलना ही होगी, तो वो इसके बाद कोई ख्वाहिश नहीं करेगा, बस सुकून से मर जाना पसंद करेगा। मगर मैं ये नहीं जानती थी कि इसकी ख्वाहिश इतनी ही अनोखी और निराली होगी। खैर, नौमान खान को इसके घर वालों से मिलवाने के बाद इसे वापस जेल में बंद कर दिया गया। अब इसके बाद सिर्फ 48 घंटे रह गए थे। मैंने हमदर्दी से इससे पूछा, पहली बार मैंने इससे बात की थी, नौमान खान तुम्हारी मरने से पहले आखिरी ख्वाहिश तो पूरी हो ही गई है। कौन सी आखिरी ख्वाहिश? इसने इतना ही तीखा सवाल किया था। यही कि तुम अपने घर वालों से मिल लिए हो, अब तो तुम्हारे दिल में कोई ख्वाहिश बाकी नहीं रही होगी। ऐसा तो नहीं है। मेरी एक आखिरी ख्वाहिश जरूर है, मैं इसे पूरा करना चाहता हूँ। नौमान खान ने बड़े एतमाद से जवाब दिया था, क्या ख्वाहिश है तुम्हारी? मुझसे वादा करो कि तुम लोग मेरी ख्वाहिश पूरी करोगे। हाँ हाँ, पूरी करेंगे जरूर, ये तुम्हारा हक है। मैं इसकी कम उम्र का तर्स खाकर बोली, तो फिर ठीक है, मुझे किसी बड़े के सामने पेश करो, मैं अपनी ख्वाहिश का इजहार ऐसे नहीं करूंगा। बहुत खास ख्वाहिश है मेरी, और मैं जानता हूँ कि तुम किसी तक नहीं पहुंच जाओगी। ये बात इसके बेएतमादी देख कर मुझे गुस्सा तो आया, लेकिन क्योंकि वो सजाए मौत का कैदी था, मैंने सोचा जाने दो, बेचारा बस 2 दिन का ही तो मेहमान है, मुझे इससे दुश्मनी करके क्या मिल जाएगा। मैंने एसपी साहिब के सामने नौमान खान पेश कर दिया। बोलो बच्चे, तुम्हारी क्या ख्वाहिश है? आखिरी ख्वाहिश बता दो। लेकिन एसपी इतनी नरमी से सजाए मौत के कैदी से कैसे पेश आ सकते थे? मगर शायद वो भी इसकी हकीकत से वाकिफ होंगे, जानते होंगे कि इसका कसूर क्या है और इसे सजा क्यों मिली है। अमूमन यहाँ पर ज्यादातर कैदी ऐसे ही थे जिनका कसूर छोटा और सजा बड़ी थी, जबकि बड़े बड़े गुनाह करने वाले आजादाना घूम रहे थे। बहरहाल जब इससे इसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी गई तो इसने कहा कि एसपी साहब, मैं जिंदगी में पहली और आखिरी बार शादी करना चाहता हूँ, निकाह करना चाहता हूँ और एक दिन अपनी बीवी के साथ गुजारना चाहता हूँ। इसकी ख्वाहिश सुनकर हमारे तो जैसे मुंह को ताले लग गए। एसपी साहब ने अकल और होशमंदी से काम लिया। देखो बच्चे, तुम्हारी शादी तो हम करवा दें, मगर तुमसे शादी करने के लिए मानेगा कौन? कम बखत तुम्हारे घर वाले अमीर तो है नहीं, तुम एक गरीब खानदान से ताल्लुक रखते हो, क्यों एक मौका जाया हो? कोई और चीज बता दो, खाना पीना, कोई किसी से मिलना जुलना, हम तुम्हारे लिए सब कुछ करने को तैयार हैं, क्योंकि तुम यहाँ हो। यह हमारे लिए दुख की बात है, मगर कानून सख्त है और कानून ऐसा ही है, सबके लिए बराबर है, चाहे कोई कम उम्र और मासूम है या फिर ज्यादा उम्र का या बदमाश, सबके लिए एक ही सजा है। मैं नहीं जानता कि तुम्हें सजा क्यों हुई, तुम्हारा केस तो सबसे ज्यादा मुआम्मे वाला है, लेकिन ये है कि अब तुम सजाए मौत के कैदी हो तो बिला वजह तो नहीं हो, तुम्हें किसी वजह से तो ये सजा मिली है। अब तुम किसी ढंग की ख्वाहिश का इजहार करो तो हम पूरी भी कर देंगे, लेकिन मैं यकीन से कह सकता हूँ तुमसे कोई शादी के लिए राजी नहीं होगा
اور پھر ہم کیسے تمہاری شادی کروائیں؟ نعمان خان بڑے اطمینان سے بولا، ایس پی صاحب میں کب آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ میری شادی کروائیں؟ میں آپ کو ایک ایسا طریقہ بتاتا ہوں کہ میری شادی خود بخود ہو جائے گی۔ اس کی بات سن کر میرے بھی کان کھڑے ہو گئے، سوچنے لگی کہ کہیں یہ جیل کی کسی خاتون سے نکاح کرنے کا نہ بول دے۔ نعمان خان نے کہا کہ مسجد میں اعلان کروا دیا جائے کہ نعمان خان ولد نعمت خان کسی عورت سے شادی کرنا چاہتا ہے جو ایک دن کے لیے سزائے موت سے پہلے اس کی دلہن بن سکے۔ اب یہ بات تھی تو بڑی بے ڈھنگی، مگر نعمان خان نے ہم سے وعدہ لیا کہ اگر کوئی عورت اس کے بعد بھی مجھ سے نکاح کرنے کو تیار ہوئی تو آپ روکیں گے نہیں اور صبح ہونے تک وہ میرے پاس ہی رہے گی۔ نعمان خان کی عقل مندی نے ہمیں بھی پریشان کر دیا تھا۔ اس کی حاضر جوابی ایسی تھی کہ ہم لوگ پریشان ہو گئے۔ ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم اعلان تو کروا دیں گے، مگر ہمیں اتنا یقین ہے کہ تم سے شادی کرنے کو کوئی نہیں آئے گی۔ کوئی عورت اپنا مستقبل کیوں برباد کرے گی؟ ایک دن کے لیے کیوں دلہن بنے گی؟ اپنے رشتہ داروں سے کیوں کر جھگڑے گی؟ خیر، نعمان خان نے میری کوئی بات نہیں سنی، کہنے لگا بس اب اعلان کروا دے۔ میری یہی خواہش ہے کہ اس کے بعد اگر کوئی نہ آیا تو میں کوئی اور خواہش نہیں کروں گا، پھر مجھے بھلے سے سزائے موت دے دی جائے۔ ہم نے نعمان خان کی خواہش پر عمل کرتے ہوئے مسجد میں اعلان کروا دیا، ساتھ میں یہ بھی بتایا کہ وہ سزائے موت کا قیدی ہے۔ 2 دن کے بعد اسے اس کی جرم کی سزا میں پھانسی دے دی جائے گی اور وہ اس دنیا سے چلا جائے گا۔ اگر کوئی عورت پھر بھی اس سے شادی کرنا چاہتی ہے تو فلاں تھانے میں آ جائے، وہاں سے اسے جیل پہنچا دیا جائے گا۔ ہمیں تو یہ مذاق ہی لگا تھا، ہم نے تو اس کی خواہش پوری کر دی، مگر ٹھیک 1 گھنٹے کے بعد منظور نے بتایا کہ جیل میں ایک عورت آئی ہے جو دلہن کے لباس میں ہے اور اس کے ساتھ مولوی صاحب بھی ہیں۔ مجھے بات بڑی حیران کن لگی، مجھے لگا کہ شاید یوں ہی کہہ رہے ہوں گے، پر جب میں اور ایس پی صاحب باہر گئے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے تھے کہ سامنے ایک نوجوان لڑکی جس کی عمر بمشکل 17 سے 18 سال ہوگی وہ کھڑی تھی اور اس کے ساتھ امام صاحب بھی تھے۔ مولوی صاحب کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ انہوں نے اس لڑکی کا نکاح پڑھانے کی حامی بھر لی ہے۔ اس کے پاس نکاح کا رجسٹر بھی تھا، جبکہ لڑکی خوب اچھی طرح تیار تھی۔ لڑکی کا میک اپ اور اس کی تیاری دیکھ کر لگتا تھا کہ یہ سب تو اس نے پہلے سے تیار کر رکھا تھا۔ اب مجھے نعمان خان پر شک ہونے لگا تھا کہ اس نے ایسی خواہش کا اظہار ہی کیوں کیا۔ ایک دن کے لیے اسے اپنی دلہن سے مل کر کیا ملے گا؟ یہ عورت کون ہے؟ میں نے مولوی صاحب سے پوچھا۔ جی مجھے نہیں پتا، یہ میرے پاس آئی تھی، اس نے اسی طرح دلہن کا لباس پہنا تھا، بولی کہ مجھے لے کر چلو، میں نے نعمان خان سے نکاح کرنا ہے۔ مجھے نہیں پتا جی اس کے دل میں کیا آیا ہے، میں نے تو اسے سمجھایا کہ ایسا نہیں کرو، مگر یہ سمجھنے پر راضی ہی نہیں ہے، کہتی ہے کہ مجھے نعمان خان سے ہی نکاح کرنا ہے۔ میں اسے بتا چکا ہوں کہ وہ سزائے موت کا قیدی ہے، 2 دن بعد اس کی موت واقع ہو جائے گی، مگر یہ مانتی نہیں، کہتی ہے کہ کوئی بات نہیں، بھلے میں ایک ہی دن نعمان خان کے ساتھ رہوں، مگر میری بھی خواہش پوری ہو جائے گی، کیونکہ میں نعمان خان سے سچی محبت کرتی ہوں۔ ہمیں نہیں پتا تھا کہ نعمان خان کو کوئی لڑکی اتنا چاہتی ہے کہ اس کے لیے سب کچھ چھوڑنے کو تیار ہے۔ بات بڑی عجیب سی تھی، لیکن خیر ہمارا کام تو اس کی خواہش پورا کرنا تھا۔ ہم نے کسی بات پر کوئی اعتراض نہیں کیا۔ مولوی صاحب کو بلایا گیا، نعمان خان کو اس کے جیل سے بلا کر باہر آفس میں بٹھا دیا گیا۔ مولوی صاحب نے نکاح پڑھایا، 2-4 گواہوں کی موجودگی میں قبول و احجاب ہوا۔ نعمان نے کہا کہ اب خواہش کے مطابق، وعدے کے مطابق آپ میری دلہن کو میرے جیل میں بھیجیں گے، میں اس کے ساتھ باتیں کروں گا پورا دن، بس ہم اپنی پرانی یادیں تازہ کریں گے، پھر یہ چلی جائے گی۔ اس کے بعد مجھے آپ موت کی پھانسی پر چڑھا دیں، کوئی غم نہیں ہے، مجھے میری محبت مل جائے گی۔ نعمان خان کی باتیں سن کر میری آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے تھے۔ سچی محبت واقعی ایسی ہوتی ہے، میں نے یہی دل میں سوچا تھا، مگر یہ نہیں جانتی تھی کہ اس کے پیچھے کتنی کہانی ہوگی جو ہمارے بھی ہوش و حواس اڑا کر رکھ دے گی۔ ایس پی صاحب نے مسکراتے ہوئے مجھے اشارہ کیا کہ تم اس لڑکی کو نعمان خان کے جیل میں بند کر دو، وہاں تو کرسی بھی نہیں ہے، بستر بھی نہیں۔ میں نے بھی یہی سوچا تھا، میں اس لڑکی کو جیل میں لے گئی، وہاں تو بمشکل 2 لوگوں کے کھڑے ہونے کی جگہ تھی، میں نے ان دونوں کو جیل میں بند کر دیا اور پھر باہر آ گئی۔ مجھے لگا تھا کہ تھوڑی دیر کے بعد وہ لڑکی تنگ آ جائے گی، مگر مجھے ہلکی سی آوازیں آنے لگی، ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی کچھ کھولنے کی کوشش کر رہا ہے۔ شک ہوا کہ شاید جیل کا دروازہ توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مگر میں مطمئن رہی تھی، میں جانتی تھی کہ جیل کا دروازہ کھولنا اتنی آسان بات نہیں ہے۔ میری کوشش یہی تھی کہ نعمان خان اپنی آخری باتیں اپنی معشوقہ سے کر لے۔ مجھے ان دونوں میں فی الحال کوئی دلچسپی نہیں تھی، جو وہ باتیں کر رہے تھے نہ ہی میں نے سنی نہ ان پر دھیان دیا۔ مجھے مطمئن کرنے کے لیے بس ایک ہی بات کافی ہے کہ جیل پر ایک مضبوط تالا لگا ہوا ہے اور اس تالے کو کوئی بھی چاہ کر بھی نہیں کھول سکتا تھا۔ کافی دیر گزر گئی تھی، مجھے نیند آنے لگی، تبھی مجھے جیل سے تھوڑی سی چیخنے کی آواز آئی۔ میں فوراً ہی وہاں پہنچی تو وہ لڑکی جو کہ نعمان خان سے نکاح کر کے یہاں آئی تھی
اور जेल में बैठी हुई थी। इसने कहा कि मुझे यहाँ से निकाल दिया जाए, मैं अब नुमान खान के साथ एक मिनट नहीं रह सकती। मुझे लगा कि शायद नुमान खान ने इस लड़की के साथ कोई बदतमीजी की होगी। इसने कहा कि मेरे माँ बाप मेरा इंतजार कर रहे होंगे तो मुझे घर जाना है। मैंने जल्दी जल्दी जेल का दरवाजा खोला, इस लड़की को आजाद किया और वापस ताला लगाकर नुमान खान को कैद करके वापस अपने कमरे में आ गई। मैं इस बात से बेखबर थी कि जब मैं सुबह उठूंगी तो एक तूफान होगा जो मेरा मुंतजिर होगा। एसपी साहब ने मुझसे कहा कि वो सजाए मौत वाला कैदी 826 कहाँ है। मैंने कहा कि वो अपने ही जेल में होगा। आप ऐसा क्यों पूछ रहे हैं? बोले कि मुझे तो कहीं नजर नहीं आ रहा। मैंने एक दूसरे कांस्टेबल को भेजा था कि वो नुमान खान को लेकर आए। अब तुम जाकर जेल नंबर 826 में चेक करो कि वो कहाँ है, कहीं तुमसे कोई गलती तो नहीं हो गई। मैंने एसपी साहब को ये तो कह दिया था, लेकिन मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। मानने तो मुझे सांस नहीं आ रही थी। अगर वो कैदी कहीं गुम हो गया या इसने मुझे कोई चकमा दे दिया हुआ तो मैं क्या करूंगी। खैर मैं जल्दी जल्दी 826 वाले जेल में गई। वहां तो अंधेरा ही छाया हुआ था। मामूल के मुताबिक मैंने नुमान खान को आवाज दी मगर कोई जवाब नहीं आया। मैंने टॉर्च लगाकर देखा तो एक मरियल सा शख्स था जो कि जेल के फर्श पर पड़ा हुआ था। ऐसा लग रहा था कि इसकी मौत वाक़या हो चुकी है। मैंने जल्दी से जेल को खोला मगर जब मैंने इसे हाथ लगाया तो मेरी तो जान निकल गई। इतने में एसपी साहब भी पहुंच चुके थे। इन्होंने भी इस शख्स की तरफ देखा तो इनके भी होश उड़ गए थे। एसपी साहब मुझे डांटने लगे, तुम में इतनी अक्ल नहीं कि तुम्हें इतना तजुर्बा हो गया है यहाँ काम का, मगर अभी तक तुम्हें लोगों की समझ नहीं आई। शर्म आनी चाहिए तुम्हें। पता नहीं तुम्हारा ध्यान कहाँ होता है। अब अगर किसी कोताही की वजह से मुझ पर सख्ती की गई तो इसका असर सिर्फ तुम पर होगा। एसपी साहब सुनाने लगे और मेरा दिल चाह रहा था कि सामने मौजूद लड़की को उठाकर पटक दूं। इतना बड़ा धोखा जो हमारे साथ हुआ था इसे किसी सूरत भी भुलाया नहीं जा सकता था। मैंने तो सोचा था कि ये लड़की जो दुल्हन बनकर नुमान खान के साथ मिलने आई है मोहब्बत में पागल है, दीवानी है, मगर मैं ये नहीं जानती थी कि नुमान खान ने इसे हमें धोखा देने के लिए इस्तेमाल किया है। वो खुद दुल्हन के लिबास में निकलकर जेल से भाग गया था और हमारे सामने इस लड़की को छोड़ गया था। अब इस लड़की को सजाए मौत तो हम दे भी नहीं सकते थे क्योंकि सजाए मौत का कैदी जो होता है सजा तो इसे ही दी जाती है। अब इस लड़की को हम क्या कह सकते थे जबकि ये लड़की मर्दाना कपड़ों में हमारे सामने बैठी थी। आप लोगों ने नुमान के साथ अच्छा किया, वो सजाए मौत का हकदार नहीं था। ये बात वो वक्त पर साबित करेगा। इस लड़की ने आंखों में आंखें डालकर मुझसे ये बात कही तो मुझे इस पर मजीद गुस्सा आने लगा मगर मैं कुछ नहीं कर सकती थी। एसपी साहब ने हुक्म दिया कि अब नुमान खान को जल्द से जल्द ढूंढा जाए वरना 2 दिन के बाद हम क्या जवाब देंगे। हमें इसे सजाए मौत देनी थी, फांसी के फंदे तक पहुंचाना था और वो हमें चकमा देकर भाग गया। बड़े अफसोस की बात है, मुझे तुम्हारी ड्यूटी मर्दों की जेल में लगानी ही नहीं चाहिए थी। औरत औरत ही होती है, वो मर्दों को नहीं समझ सकती। एसपी साहब मुझे मुख्तलिफ बातें सुना रहे थे। मेरा दिल था कि घबरा रहा था। मैं समझ नहीं पा रही थी कि इतना बड़ा धोखा मेरे साथ कैसे हो सकता है। मैंने एक शख्स पर भरोसा किया, एक लड़की पर तरस खाया, तरस खाकर इसका निकाह करवाया और इसने मेरी ही आंखों में धूल झोंक दी। मगर अब हमारे पास सिर्फ एक ही चारा था कि हम इस लड़की के माँ बाप तक पहुंचे या फिर नुमान खान को ढूंढे। नुमान खान रात के अंधेरे में कहाँ गया हमें इस बात का बिल्कुल पता नहीं था क्योंकि वो यहाँ से सुबह के 4 बजे निकला था। मगर मुझे इस लड़की पर हैरत हो रही थी। अब मेरी दिलचस्पी का मरकजा वो लड़की बन गई थी कि आखिर वो लड़की कैसे नुमान खान की जगह बैठने पर राजी हो गई, कैसे इसने नुमान खान को अपना शोहर भी मान लिया और कैसे नुमान खान की जगह बैठने पर राजी हो गई और कैसे इसने ये सोच लिया कि नुमान के हिस्से की फांसी से दे दी जाएगी। इतनी मोहब्बत किसी मुजरिम से तो नहीं की जा सकती। अगर नुमान बुरा होता तो ये लड़की इससे इतनी मोहब्बत कैसे करती। मैंने इसे इसके माँ बाप का पूछा तो इसने मुझे साफ साफ बता दिया कि वो मंजूर अली की बेटी है। मंजूर अली साथ वाले गांव में रहता था। मंजूर अली को बुला कर लाना हमारे लिए कोई मुश्किल बात नहीं थी। मगर मैंने सोचा कि जब लड़की मेरे सामने है तो क्यों ना मैं सारी बात इसी से पूछ लूं। तब इसने एक अजीब सी बात बोली कि मैं नुमान भाई के बारे में एक बात आपको सच बताने के लिए तैयार हूँ। मैंने हैरत से इसे देखा था। वो अपने शोहर को भाई कह रही थी। क्या कहा तुमने? नुमान भाई? क्या तुम इसे भाई समझती हो या रिश्ते में वो तुम्हारा भाई लगता है? तुम लोगों ने ये नाटक किया है। नहीं, वो रिश्ते में मेरा भाई नहीं लगता मगर मेरे भाइयों जैसा है। मोहब्बत मैं इनसे जरूर करती हूँ मगर मेरी मोहब्बत ऐसी नहीं थी कि मैं इन्हें भाई ही मानती थी। तो फिर तुमने ये सब कुछ क्यों किया? तुमने इसे निकाह क्यों किया? क्या वजह है? क्या तुमने हम सबको चकमा देने के लिए, नुमान को यहाँ से भगाने के लिए ऐसा किया? यकीन माने ऐसा भी नहीं है। वो कल शाम तक वापिस आ जाएंगे। वो मुझे यहाँ कैसे देख सकते हैं? और जाहिर है अब तो इन्होंने मुझसे निकाह कर लिया है। मैं इनकी जिम्मेदारी हूँ। वो इस जिम्मेदारी को कभी भी छोड़कर बुज़दिलों की तरह
گھبرائیں گے نہیں، وہ پیٹھ دکھا کر بھاگنے والوں میں سے نہیں ہے۔ لڑکی کی باتیں سن کر میں حیران رہ گئی تھی، پھر جو اس نے مجھے کہانی سنائی وہ تو مجھے مزید پریشان کر گئی تھی۔ میں مجبور ہو گئی کہ میں اپنا فیصلہ بدلوں اور دوبارہ سے اس سارے معاملے پر غور و فکر کروں۔ میرا نام نازیہ ہے، میری بڑی بہن کی منگنی نعمان سے ہو چکی تھی۔ نعمان خان بچپن سے ہی بہت بہادر لڑکا تھا۔ زندگی میں شاید ہی ایسا کوئی وقت آیا ہو جب نعمان کسی سے ڈر کر بھاگا ہو۔ وہ میرے ابا کی بہن کا بیٹا تھا۔ میرا پھپھو زاد ہونے کی وجہ سے اماں ابا نعمان بھائی پر بہت بھروسہ کرتے تھے۔ پھر جب انہوں نے میری بڑی آپی کی منگنی نعمان بھائی سے کر دی تو وہ ہمارے گھر بھی آنے جانے لگے، مگر گاؤں کا ماحول بڑا عجیب ہوتا ہے۔ ایک رات نعمان بھائی باجی سے ملنے کے لیے ہمارے گھر آئے۔ اس دن اماں ابا بھی گھر پر نہیں تھے۔ نعمان بھائی کی منگنی ہو چکی تھی، ظاہر ہے ان کا ہمارے ساتھ ایک رشتہ بن گیا تھا۔ ہم دونوں بہنیں ہی گھر پر تھی، گھر میں اور کوئی نہیں تھا۔ وہ پچھلے دروازے سے آئے، میں سمجھ گئی تھی کہ آپی سے ملنے آئے ہیں۔ میں کچن میں چائے بنانے لگی، وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ دروازے پر زور زور سے دستک ہونے لگی۔ میں گھبرا گئی، مجھے لگا شاید امی ابو آ گئے ہیں، مگر میں نے جا کر دروازے سے باہر جھانکا تو کوئی 3-4 آدمی کھڑے تھے۔ میری آنکھوں میں خوف کے سائے لہرانے لگے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ہمارے دروازے پر کبھی ایسے آدمی آئیں گے۔ مجھے اس بات کی تسلی تو تھی کہ نعمان بھائی ہمارے ساتھ ہیں، مگر یہ آدمی گاؤں کے بدماش تھے، مجھے ان کو دیکھ کر ہی خون سوکھتا۔ کون ہو؟ انہوں نے کہا کہ دروازہ کھول دو ورنہ ہم دروازہ توڑ دیں گے۔ میں نے ان سے منت سماجت کی کہ ہم گھر میں اکیلی بہنیں ہیں، تم لوگ یہاں سے واپس جاؤ۔ تب انہوں نے ماں بہن کی گالیاں دیتے ہوئے کہا کہ ہم واپس نہیں جائیں گے، تم لوگ اس گاؤں میں بے حیائی پھیلا رہے ہو۔ ہمیں صاف پتہ ہے کہ اس گھر میں اور کون کون ہے، ہمارے سامنے تم لوگوں کے گھر میں ایک لڑکا آیا ہے۔ یہ شور سن کر نعمان بھائی بھی باہر آ گئے۔ انہوں نے گھر کا دروازہ کھول دیا، مجھے اندر جانے کو کہا۔ میں تو اندر کمرے میں چلی گئی، مگر نعمان بھائی ان لوگوں سے الجھ پڑے۔ ان میں سے ایک نے بہت غلط بات کی، بولا کہ اگر ہمیں پتہ ہے کہ یہاں پر لڑکیاں ہیں اور اس طرح کی لڑکیاں ہیں تو ہم بھی آ جاتے ہیں، ہم تو 3-4 ہیں، پیسے بھی اچھے دیں گے۔ یہ بات سن کر نعمان بھائی سے رہا نہیں گیا۔ ان لوگوں نے اتنی غلط بات کر دی تھی کہ نعمان بھائی غصے سے ابل رہے تھے۔ ظاہر ہے ان کی ہونے والی بیوی کے بارے میں اتنی غلیظ بات کوئی کرے، کسی بھی مرد کے سامنے کرے تو کوئی برداشت نہیں کر سکتا۔ نعمان بھائی نے اس وقت تو ان لوگوں کو کچھ نہیں کہا، کیونکہ وہ ایک تو نہتے تھے اور دوسرا عقل مندی کا تقاضا بھی یہی تھا کہ ہم ہوتے ہوئے ان سے نہ لڑیں، کہ ہمارے ہوتے ہوئے ان سے نہ لڑا جائے۔ انہوں نے انہیں سمجھا بچا کر بھیج دیا، مگر اب تو یہ معمول کا تماشا بن گیا۔ ہمارے گھر کے باہر 3-4 بدماش کھڑے رہتے تھے۔ اماں ابا جیسے ادھر ادھر ہوتے یہ لوگ ہمیں تنگ کرنے لگتے۔ ایک دن ایسا ہی ایک واقعہ ہوا جس نے ہماری زندگیوں کو ہمیشہ کے لیے بدل کر رکھ دیا۔ میری آپی اپنے کمرے میں سو رہی تھی کہ کھڑکی توڑ کر ایک بدماش کمرے میں گھس آیا۔ اسی وقت نعمان بھائی بھی گھر میں داخل ہوئے۔ انہوں نے اس آدمی کو اندر آتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ ان سے برداشت نہیں ہوا، بس پھر ایک ایسی لڑائی ہوئی جس نے نہ صرف میری بہن کی جان لے لی بلکہ نعمان بھائی کے ہاتھ سے بھی ایک ایسا جرم ہو گیا جس کی سزا انہیں سزائے موت کی صورت میں ملی۔ اگر ہم لوگ امیر ہوتے، ہمارے ہاتھ میں کوئی طاقت ہوتی تو یقین کریں ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ کسی کے گھر پر حملہ کر کے اس کی عزت پر حملہ کرنے کے جواب میں کسی پر بھی پھول تو نہیں برسائے جائیں گے۔ نعمان بھائی نے جو بھی کیا وہ غیرت میں کیا اور ان پر کسی قسم کا کیس بنتا بھی نہیں ہے، مگر چونکہ گاؤں کے لوگ طاقتور ہیں تو انہوں نے نعمان بھائی کے لیے زندگی عذاب کر دی۔ پہلے وہ 6 مہینے ادھر ادھر روپوش رہے، مگر پھر آخرکار انہیں پکڑ کر جیل میں ڈلوا دیا گیا۔ اب اگر وہ یہاں سے نکلتے بھی ہیں تو بھی یہ لوگ انہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ حالانکہ قصور ہمارا نہیں، قصور ان لوگوں کا ہے جنہوں نے ہمارے گھر پر بلا وجہ نظر رکھی، اور ہمیں ہمارے ناکردہ گناہوں کی سزا دینا چاہیے۔ نعمان بھائی کی والدہ نے ان سے ملاقات کے دوران انہیں یہ منصوبہ سمجھا دیا تھا۔ میری اماں نے انہیں قسم دے کر کہا تھا کہ میں اپنی دوسری بیٹی بھی تم پر قربان کر دوں گی، مگر تم کو سزا نہیں ہونے دوں گی۔ ہمارے خاندان کو جتنی ان کی ضرورت ہے اتنی اور کسی کی نہیں ہے۔ میں مر بھی جاؤں تو کسی کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ کہہ کر وہ لڑکی رونے لگی۔ مجھے سمجھ نہیں آیا کہ اس کیس کا ہوگا کیا، لیکن بس خدا کی مدد سے ان لوگوں کی بھی کسی بڑے تک پہنچ تھی۔ نعمان اسی شخص سے ملنے کے لیے شہر گیا تھا، راتوں رات جا کر اپنا کیس اس کے سامنے رکھا۔ وہ بڑا پائے کا وکیل تھا۔ بعض اوقات ایک اچھے وکیل سے جان پہچان ہونا بھی انسان کو تھانے اور جیل کی سلاخوں سے بچا دیتا ہے۔ اگرچہ یہ بات کافی آگے جا چکی تھی، مگر وکیل صاحب کی دھمکی اور ان کے دلائل نے ایس پی صاحب کو بھی قائل کر لیا کہ سزائے موت نہ ہی نعمان خان کے لیے بنتی تھی اور نہ ہی نعمان خان کی کوئی اپیل دی گئی، نہ اسے صفائی کا موقع دیا گیا۔ کیس یہ چلا، اس کے بعد نعمان خان باعزت بری ہو گیا تھا، کیونکہ وہ نہتا تھا، اس کے پاس تو کوئی ہتھیار بھی نہیں تھا، نہ ہی اس کے نام پر کوئی اسلحہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے شاید ان کی محبت اور خلوص کی لاج رکھی، ورنہ اتنے بڑے کیس میں نے کبھی کسی کو بری ہوتے ہوئے نہیں
دیکھا۔ خدا تعالیٰ ہم سب کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔